السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ میرے تمام دوست میرے تمام فرینڈس خیر خیریت سے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا نام عبید الرحمٰن ہے, میرا یوٹیوب چینل عبید الرحمٰن ای کے ٹی وی چینل. جو حضرات میرے چینل پر نیو ہیں چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں. تو آج کا بلاگ بہت ہی زیادہ ہونے والا ہے. آج ہم آئے ہوئے ہیں حرم شریف میں, تو ہم آپ کو زیارت کروائیں گے روضہ اقدس کی اور ریاض الجنہ کی زیارت کروائیں گے آپ کو. آپ حضرات سے یہ درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دبائیں اس بیل آئیکن کو تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. جی, ہم پہنچ چکے ہیں حرم شریف میں اور یہ دیکھیں آپ, حرم شریف کھلا ہوا ہے, سارا میدان کھلا ہوا ہے. بہر بھی صفیں بچی ہوئی ہیں اور بہت ہی رش ہے زیادہ. تو یہ آپ دیکھیں, بہت زیادہ ماشاءاللہ رش ہے پہلے کی بہ نسبت. یہ دیکھیں عمرہ والے حضرات آ رہے ہیں. تو ابھی ہم جا رہے ہیں ریاض الجنہ میں, وہاں جا کے نا نفل ادا کریں گے. نفل ادا کرنے کے بعد مسجد نبی شریف میں نفل ادا کریں گے, اس کے بعد جو ہے نا ہم واپس چلے جائیں گے. تو دیکھیں بہت خوبصورت پیارا منظر, اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو لے آئے یہاں پہ اور یہاں کی زیارت نصیب فرمائے. یہ دیکھیں ہم باب السلام سیدھا راستے پہ آ گئے ہیں. باب السلام جہاں سے نفل ادا کرتے ہیں اور سلام وغیرہ پیش کرتے ہیں, یہ ہے باب السلام سیدھا. یہ باب السلام, تو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو لے آئے. ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو لے آئے یہاں, اور یہاں حج عمرہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان کو نصیب فرمائے. میری یہ دعا رہتی ہے ہمیشہ. یہ مسجد نبی شریف کا گیٹ نمبر 5 ہے. یہاں بھی باب السلام کے سامنے زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں یہ دیکھیں باب السلام کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہے باب السلام. ابھی چلتے ہیں اندر, درود و سلام بھی پیش کرتے ہیں. درود و سلام بھی پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی دلی خواہشات پوری فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو روضہ اقدس اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقدس مبارک کی زیارت نصیب فرمائے. میری یہ دعا ہے. یہ ہم پہنچ چکے ہیں ریاض الجنہ میں. بہت زیادہ رش ہے. جی, ابھی ریاض الجنہ کی حاضری ہو گئی ہے مکمل الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا. تو ریاض الجنہ کی حاضری جو ہے نا وہ مکمل ہو گئی, نفل بھی ادا کی, دعا بھی ہوگی. ابھی چلتے ہیں روضہ اقدس کی بہر سے آپ کو زیارت کراتے ہیں. زیارت کرنے کے بعد پھر ہم اپنے کام کاج کی طرف چلے جائیں گے. آپ مراد کر دیں, ہم نے یہ سوچا ہے کہ آج کی حاضری ضروری ہوگی, آج کا وقت ضروری نکالنا ہوگا. جی, ہم پہنچ چکے ہیں روضہ اقدس جانے کی طرف بہر سے. ہم ابھی بیٹھے ہیں ریاض الجنہ کی چھت, خوبصورت پیارا منظر ریاض الجنہ.